अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। जस्टिस मंसूर अली शाह ने जी काजी फाइज ईसा का फुल कोर्ट रेफरेंस उड़ाकर रख दिया है। यानी जस्टिस मंसूर ने काजी के साथ वो कर दिया है कि काजी की आने वाली नस्लें या कोई भी जज काजी बनने की जुर्रत नहीं करेगा। आज फुल कोर्ट रेफरेंस के अंदर क्या हुआ है, सुप्रीम कोर्ट के बाकी जजेस की जानब से काजी को क्या सरप्राइज दिया गया है, इस पर हम बात करते हैं। सबसे पहले खान के लिए आज दूसरा दिन, दूसरी बड़ी खुशखबरी आई है कि खान की बहन अलीमा खान और उज़मा खान की जमानतें मंजूर हो गई हैं और उन्हें फौरी तौर पे इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत इस्लामाबाद ने रिहा करने का हुक्म दे दिया है। दूसरी खबर, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अपने आबाई मुल्क लंदन के लिए रवाना हो गए हैं। जाती उमरा के लिए वो निकल गए हैं। जाती उमरा से दुबई एक दिन कयाम करेंगे और उसके बाद वो लंदन चले जाएंगे। कब वापस आएंगे इस हवाले से कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। जस्टिस याया अफरीदी के हल्फ का टाइम फाइनल हो गया है। कल 11 बजे ऐवान सदर के अंदर वो हल्फ लेंगे। लेकिन सबसे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह का खत, जो आज उनका दूसरा खत है। यानी कल एक खत आया था जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के हवाले से था, जिसमें उन्होंने कहा था हमारे अमाल लोग देख रहे हैं, तारीख के अंदर हमें याद रखा जाएगा कि हम कौन से घटिया काम कर रहे हैं, कौन से अच्छे काम कर रहे हैं। आज उन्होंने एक और खत लिखा जिसके अंदर उन्होंने वजूहात बताई कि मैं जस्टिस मंसूर अली शाह क्यों काजी फाइजा के फुल कोर्ट रेफरेंस के अंदर नहीं आया और मक्का मुनव्वरा में उमरा करने के लिए आ गया। काजी के रेफरेंस के अंदर मैंने क्यों शिरकत नहीं की। एक तो उन्होंने बताया कि जस्टिस साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने अदलिया का बेड़ा गर्क किया था, तो उनका जब फुल कोर्ट रेफरेंस था 17 जनवरी 2019, मैंने उसमें भी बतौर एहतजाज शिरकत नहीं की थी, क्योंकि मैं यह समझता था कि ये अपने मैंडेट से निकलकर साकिब निसार ने काम किए हैं और जुडिशरी का बेड़ा गर्क किया है। और उन्होंने कहा कि फुल कोर्ट में शरीक ना होने की वजह, आपके फुल कोर्ट में शरीक ना होने की वजह यह है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा, आपने शुतर मुर्ग की तरह अपने सर को रेत में दबा कर रखा। आपके इर्द गिर्द इतना कुछ होता रहा, आप बेशर्मी के साथ सब कुछ देखते रहे और आपने एक्टिंग ऐसे की कि जैसे आपने रेत सर में दबाया हुआ है और आपको कुछ नजर ही नहीं आ रहा। आपको याद होगा कि जब पीटीआई की मखसूस सीटों के हवाले से फुल कोर्ट की समाअत चल रही थी, उस वक्त भी जस्टिस मंसूर ने कहा था कि हमने मुकम्मल इंसाफ करना है, हम जो है वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो है वो कोर्ट है, हम शुतर मुर्ग की तरह अपने सर को रेत में नहीं दबा सकते। तो आज उन्होंने यही कहा। उन्होंने कहा कि अदलिया पर बैरूनी असरात और दबाव के सामने बेहिस और बेनियाज रहे। मुझे अफसोस है, मैं अपने जमीर की आवाज सुनकर ऐसे चीफ जस्टिस के लिए रेफरेंस में खड़ा नहीं हो सकता। जस्टिस मंसूर ने कहा, मेरा जमीर गवारा नहीं करता, मेरा जमीर यह गवारा नहीं करता कि मैं जो है आपके रेफरेंस के अंदर इवन शिरकत ही करूं। आप इस काबिल ही नहीं है। आपने इस तरह से अदलिया का बेड़ा गर्क किया, इंसाफ को दफन किया है आपने। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने मुदाखलत के खिलाफ दीवार बनने के बजाय उन्होंने दरवाजे खोल दिए। जरा आप भुगते ना काजी साहब, आप जरा मुकाबला करें ना। जस्टिस मंसूर अहम तरीन साथी रहने वाले काजी फाइज ईसा के, हमेशा दिफा करने वाले, सुप्रीम कोर्ट का अब तक का मौजूदा सीनियर तरीन जज, वो ये कह रहा है कि बजाय आप मुदाखलत के सामने दीवार बन जाते, आपने तो दरवाजे ही खोल दिए, आपने तो हमारा सौदा कर दिया, आपने तो हमें बेच दिया। अच्छा, अदलिया के मुकद्दस किरदार जो ताकत पर एक चेक और बैलेंस के तौर पर होता है, से आपने गद्दारी की है। आपने तो अदलिया का दिफा करने के लिए हौसला दिखाया और ना ही इखलाकी ताकत, बल्कि उन लोगों को रास्ता दिया जो अपने मुफाद के लिए अदालतों को कमजोर करना चाहते थे। यूं कानून की हुक्मरानी की बुनियाद को ही खतरे में डाल दिया। उन्होंने कहा, आपने तो बेशर्मी की सारी हदें ही पार कर दी ना जी, आपने तो कुछ छोड़ा ही नहीं है। साकिब निसार के अलविदाई रेफरेंस में भी शिरकत नहीं की थी, उसकी वजूहात भी खत में बता रहा हूं।
اب بھی میرا یہ خط ریفرنس کے ریکارڈ پر رکھا جائے. صرف یہ نہیں کہ یہ خط میں آپ کو لکھ رہا ہوں بلکہ ریکارڈ پر رکھیں, پڑھ کر سنائیں, پورا پاکستان لائیو دیکھے کہ میں نے کیا آپ کے حوالے سے ارشادات فرمائے ہیں, کتنے آپ مقدس جو ہے وہ چیف جسٹس رہے ہیں. انہوں نے کہا اس کو جو ہے وہ ریکارڈ کا حصہ بنائیں. اچھا, اب مزید میں اس خط کا متن آپ کے سامنے پڑھ کر رکھ دیتا ہوں جو رپورٹ ہو رہا ہے. اچھا, چیف جسٹس قاضی فائز کے سپریم کورٹ کے فیصلوں کو احترام نہیں تھا, یعنی انہوں نے کہا کہ قاضی فائز نے سپریم کورٹ کے فیصلوں کا احترام ہی نہیں کیا. چیف جسٹس قاضی فائز نے بے شرمی سے کہا کہ ایگزیکٹو سپریم کورٹ کے فیصلوں کو نہ تسلیم کرے. اب یہ بے شرمی کا لفظ میں نہیں استعمال کر رہا, یہ جسٹس منصور علی شاہ قاضی فائز کے لیے استعمال کر رہے ہیں. اچھا, انہوں نے سپریم کورٹ کے کولیگز میں تقسیم پیدا کی, ڈیوائیڈ کر دیا سپریم کورٹ کو, اور عدلیہ پر ایسے داغ چھوڑے ہیں جو ایک لمبا عرصہ برقرار رہیں گے. چیف جسٹس قاضی فائز کے دور چھوٹے پن, نیچ پن, انتقام اور انتظامی معاملات میں چھوٹے کردار کے حوالے سے یاد رکھا جائے گا. ایسا ریفرنس اور ایسا دور یہ پیغام دیتا ہے کہ ایک چیف جسٹس اپنے ادارے سے بے وفائی کرنے کے باوجود بھی انصاف کا خدمتگار ہو سکتا ہے. میں معذرت خواہ ہوں, میں اپنے ہوش و حواس میں ایسے چیف جسٹس کے ریفرنس میں نہیں جا سکتا. میں ہوش و حواس میں ایسے بے شرم, یہ لفظ اگین منصور علی شاہ کے ہیں, چھوٹے نیچ شخص کے ریفرنس کے اندر نہیں جا سکتا. اور صرف یہی نہیں کہ منصور علی شاہ نہیں گئے, بلکہ ایک اور خبر سن لیں, 5 ججز نے شرکت نہیں کی, جس میں جیسے منصور علی شاہ خود ہو گئے, جیسے منیب اختر نے بھی شرکت نہیں کی, جیسے عائشہ ملک نے شرکت نہیں کی, جیسے عطر ملا نے شرکت نہیں کی, اور جیسے ملک شہزاد نے بھی. اب جیسے شہزاد ملک کے ساتھ انہوں نے کیا کیا کہ جیسے شہزاد ملک جب عدلیہ کی خاطر کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کا مقابلہ کرنا ہے, اور وہ سرگودا کے جج کے ساتھ کھڑے ہوئے, تو اس وقت انہیں ہٹا دیا گیا. اور تیسرے نمبر والی عالیہ نیلم کو جو ہے وہ لگا دیا گیا, تو وہ بھی شرکت نہیں کی. اب قاضی صاحب کہتے پھر رہے ہیں کہ وہ جیسے یا نے تو ہم سب کو پیچھے چھوڑ دیا, جیسے یا تو چھپے رستم نکلے, اور ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ جیسے یعنی کوئی سمجھ نہیں آتی, جیسے یا کی تعریف کر رہے ہیں یا جیسے یا کی انسلٹ کر رہے ہیں کہ جیسے یا نے تو ہم سب کو پیچھے چھوڑ دیا, یعنی کیا وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات میں سب سے آگے چلے گئے, کیا یہ وہ پیغام دینا چاہتے ہیں, یا ویسے کہہ رہے ہیں کہ جیسے یا نے ایمانداری کے اندر یا نیوٹرل پن کے اندر سب کو پیچھے چھوڑا ہے. اچھا, قاضی صاحب نے رات کو یعنی لطیفے, ایک چیف جسٹس کا کیلیبر دیکھیں, رات کو تقریر کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ اصل میں سوری میں لیٹ ہو گیا ہوں, میں معذرت خواہ ہوں, اور لیٹ ہونے کی وجہ پتہ ہے کیا ہے تاخیر سے آنے کی, وہ مجھے نعیم افغان صاحب نے کہا تھا کہ آپ کی حجامت بڑی ہوئی, آپ کے جو بال ہے نا, بال یہ بڑے ہوئے ہیں, تو آپ نے حجامت کروا کے آنی ہے. تو میں حجامت کروانے سلون پہ چلا گیا تھا, تو اس لیے میں لیٹ ہو گیا ہوں, اور میں اپنے محبوب اپنے بغل بچے نعیم افغان کو کہاں ٹال سکتا تھا, تو اس لیے جو ہے وہ میں نے. اچھا, 2 خبریں جلدی سے ہائی کورٹ سن لیں. ایک تو عافیہ صدیقی کی رہائی اور وطن واپسی سے متعلق کیس میں بڑی پیش رفت ہوئی ہے. حکومتی وفد امریکہ بھجوانے کا فیصلہ, وفد میں موجودہ اور سابق پارلیمنٹیرینز, سول اور حضرت سروس افسران, وزارت خارجہ حکام اور ڈاکٹر فوزیہ صدیقی شامل ہوں گی, تو یہ ایک بڑی پیش رفت ہے. اور آج پھر سماعت کی ہے جیسے سردار اجاز اسحاق خان نے, جو خان سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی اور توہین عدالت. کل بھی انہوں نے کہا تھا 3 بجے عمران خان کو فوری طور پہ لے کے آئیں اسلام آباد ہائی کورٹ, بعد میں 3 وکلا سے ملاقات ان کی کروا دی گئی تھی, تو آج اس پر سماعت ہوئی. خبر ہے عدالتی حکم کے باوجود وکلا کی ملاقات پر پابندی پر توہین عدالت کیس. اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت داخلہ کو موصول ہونے والے سیکیورٹی تھریٹس کا ریکارڈ آج طلب کر لیا. سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل بھی آج پھر ذاتی حیثیت میں طلب. توہین عدالت کیس کی سماعت آج ہوگی, تو لہٰذا انہوں نے کہا کہ ذرا آؤ نا, وہ ریکارڈ ہمیں دکھائیں نا ذرا, کہ جو ریکارڈ آپ کہتے ہیں کہ وہ خطرہ آ گیا, خط آ گیا, وہ ملاقاتوں پہ پابندی لگا دو, تو ذرا حلف پر ہمیں وہ سارا ریکارڈ دکھائیں اور بتائیں, ہمیں بھی پتا چلے کہ کون سے خطرات ہیں, کون سے خطرات نہیں ہیں. تو بہرحال آج کا جسٹس منصور علی شاہ کا خط اور قاضی فائز کی چھترول اب سب ججز کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اب کوئی بھی اگر قاضی فائز بننے کی کوشش کرے گا تو اس کا حال کیا ہوگا. ابھی قاضی صاحب چیف جسٹس ہیں, آخری دن ہے, ابھی وہ ریٹائر نہیں ہوئے, ریٹائرڈ ہونے کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوگا یہ پھر آنے والا وقت ہی بتائے گا. پاکستان زندہ باد.